पूरे हिंदुस्तान भर से लोग फ़ोन कर कर के पूछ रहे हैं कि मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब का क्या रहा, क्या होना। उनके केस में एक नया मोड़ आया है, वो मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूँ। मेरे अजीज़ अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका भाई मोहम्मद सलमान रज़ा क़ादरी। आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल सलमान रज़ा ऑफिशियल। मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब के केस में वो कौन सा नया मोड़ आया है वो मैं आपको इंशाअल्लाह ताला पहले ही बताऊँगा, ठीक है। लेकिन उससे पहले सिर्फ इतना मुझे आपसे कहना है कि आप हमारे चैनल से जुड़ जाइए। यहाँ पर आपको सच्चे और अच्छे पैगाम मिलते रहते हैं। अब अगर आप फेसबुक पेज पर देख रहे हो तो पेज को फॉलो कर लेना, और यूट्यूब पर देख रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। देखिए मेरे अजीज़, रोज़ाना हम आपको कुछ ना कुछ नई अपडेट देते हैं, कलाम भी सुनाते हैं। आप हमसे जुड़े हुए हो, अल्हम्दुलिल्लाह। हमने कहा था कि फ्री उम्रा कराएंगे एक को, आप सब में से किसी एक को कराएंगे। आप में से जितने लोग हमें लगातार देखते हैं, जो पहली बार भी आएंगे इंशाअल्लाह ताला, उनका भी नसीब क्या पता जगमगा रहा हो। लेकिन मैंने कह दिया था कल की वीडियो में, इंशाअल्लाह हमने काउंटिंग किया, अभी तक 2000 कमेंट लोगों ने की है। लेकिन इस पर हम बाद में करेंगे इंशाअल्लाह। पहले मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब के ताल्लुक से बात करते हैं। मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब को जो है हाई कोर्ट ने गुजरात के, उनका केस डिसमिस कर दिया, ये सब लोग आप जानते हैं। अभी क्या मामला पेश आने वाला है, ध्यान से सुनना मेरी बात को। देखिए आप लोग उनके लिए रोज़ाना दिल की गहराई से तो दुआ कर ही रहे हैं, अपने बच्चों से भी आप लोग दुआ करवा रहे हैं, मुझे मालूम है। आप जितनी अकीदत, जितनी मोहब्बत, मैं देखता हूँ कैसी कैसी कमेंट आती है मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब से रिलेटेड। बस उन कमेंट्स को पढ़ के मुझे ऐसा लगता है कि आप इतनी मोहब्बत उनसे करते हैं कि जिसका कोई अंदाज़ा नहीं लगा सकता। हाँ मेरे अजीज़ों, तो मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब के केस में मोड़ यह आया है नया कि उनको जब रद्द, उनकी मतलब खारिज कर दिया गया, उनका मामला रद्द कर दिया गया है हाई कोर्ट से, तो वो सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। और सुप्रीम कोर्ट जाने के बाद में, अब ये मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि सुप्रीम कोर्ट में जाने के बाद में ऐसा नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट जाती फैसला सुना देगा। ये जितना पूरा मामला शुरू से आखिर तक का, अब तक का है मेरे अजीज़ों, सुप्रीम कोर्ट में जाने के बाद ये सारा मामला शुरू से पेश करना पड़ेगा उनके वकीलों को। गुजरात हाई कोर्ट से अब कोई भी उम्मीद नहीं है कि वो मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब को शायद अब जमानत दे, कोई भी उम्मीद नहीं है। क्योंकि 8 तारीख से लगातार 8 जुलाई से 29 जुलाई तक तारीख पर तारीख दे दी गई, 8 दिन बढ़ा के तारीख पर तारीख मिलती रही, लेकिन कोई नतीजा हासिल नहीं हुआ। तो अब जो है सुप्रीम कोर्ट की तरफ को ही इनके वकील रुख करेंगे मेरे अजीज। ये खबर हमारे सामने आई है, मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक मैं आपको बता रहा हूं। अब जैसी कोई अगली अपडेट होगी इंशाल्लाह हम आपको बता देंगे। फिलहाल आपसे इतनी गुजारिश है कि आप मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब के लिए हर वक्त की नमाज में दिल से उनके लिए दुआ करते रहें। मौलाना कमर गनी उस्मानी साहब के लिए भी दुआ करते रहें, और मुफ्ती सलमान अज़हरी के साथ साथ हर मोमिन मुसलमान के लिए दुआ करें मेरे अजीज। पूरे हिंदुस्तान के हालात आपको पता है कैसे दिन ब दिन बिगड़ते जा रहे हैं। हमारे मुल्क हिंदुस्तान में या अल्लाह तो अमन सुकून अता फरमा, ये भी दुआ करें। मैं आपको ले चलता हूँ उस इस्लामिक सवाल की तरफ, जाना मत वीडियो को छोड़ के। देखिए अधूरी जानकारी लेकर कभी मत जाना। मैंने सवाल किया था, मैंने कहा था हज करना फर्ज है तो फिर उम्रा करना क्या है। माशाअल्लाह आप सबने सवाल का जवाब दिया, लेकिन अब मैं आपको इसका सही जवाब देता हूँ। आपने भी सही दिया, बहुत सारे भाई बहनों ने। हज करना फर्ज है, अगर आपके पास इतना मालो ज़र है तो आप हज जरूर करना मेरे अजीज, और मालो ज़र नहीं है तो उसके आगे मजबूरी है, लेकिन हज फर्ज है। अब यहाँ पर उम्रा करना क्या है, उम्रा करना सुन्नत मुअक्किदा है मेरे अजीजों। यहाँ पर आपको एक बात बता दूं, आजकल उम्रे का ट्रेंड चल रहा है। अगर आपने किसी का पैसा ले रखा है, किसी का पैसा मार रखा है, या किसी का पैसा लेने के बाद में लौटाने का इरादा ही नहीं है, और आप उम्रे पे उम्रा कर रहे हैं, तो भाई ऐसी हालत में भी मामला बड़ा खराब है। पहले अगर उम्रा भी करने जा रहे हैं, ट्रेंड चल रहा उम्रे का, तो पहले किसी का कर्ज है उसको निपटा के जाएं, फिर आप उम्रा करें इंशाअल्लाह ताला। आज का सवाल और सुन ले, और उसके बाद में जवाब देने की पूरी कोशिश करना। जन्नत में सबसे पहले कौन जाएगा, ये इस्लामिक सवाल है, और इसकी नॉलेज आपको होनी चाहिए मेरे अजीज। अगर नहीं भी जानेंगे तो आप पर कोई गुनाह नहीं है, लेकिन अगर जान जाएंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपके इस्लाम से, दीन से रिलेटेड नॉलेज बढ़ेगी। मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि जो हम अल्हम्दुलिल्लाह आप में से किसी एक को उम्रे पर भेजेंगे। किसी भाई ने कहा था भाई किसी एक को भेजोगे, सबको भेजते तो बेहतर होता। अभी मैं आपको यहां पर बता दूं, अगर आप बने हुए हैं, रुके हुए हैं, तो सुन के जाना, बड़ी गहरी सच्चाई है, सुन के जाएं। अगर मान लीजिए हम 65,000 रुपए गुणा 2000, यानी कि 1.5 सैकड़ा, 1000, 10,000, लाख, 10 लाख, करोड़, 1 करोड़ 30 लाख रुपए में 2000 हमारे पास कमेंट्स आई हैं। अब इन 2000 कमेंट्स में हम 2000 लोगों को अगर उम्रा कराएं तो 1 करोड़ 30 लाख रुपए बैठ रहे मेरे अजीज। क्या बताऊं मैं आपको, ऐसे ऐसे मालदार पड़े हैं। 1 करोड़ 30 लाख नहीं, 30 करोड़ 40 करोड़ रुपए भी एक बार में उठा देंगे। उनको मालूम नहीं, मुसलमानों की बात कर रहा हूं मैं, मुस्लिम्स में इतने मालदार पड़े हैं कि 40-50 करोड़ रुपए साल में उठाएं, और कम से कम 10,000 ऐसे गरीबों को, ऐसे मिस्कीनों को जो तड़प रहे हैं मदीना जाने के लिए, उम्रा करा सकते हैं मेरे अजीज। मेरी इतनी हैसियत नहीं है कि मैं 1 करोड़ 30 लाख रुपए कहां से जमा करूंगा। मेरा तो मामला ऐसे हैं कि मैं आपसे बताऊं तो बस
آپ کے گھر کے حالات کا آپ کو معلوم ہے, ہمارے گھر کے حالات کا ہم کو معلوم ہے. الحمدللہ دال روٹی چل رہی ہے. ایسا نہیں ہے کہ میں اس سے کوئی بہت بڑا بزنس میں نے کھڑا کر لیا اور میں کروڑوں روپے کما رہا ہوں. نہیں میرے عزیز, میرے اندر دل اتنا ہے, اللہ جانتا, صرف اللہ جانتا اور میں جانتا ہوں. اگر مجھ پر اتنا مال و زر ہو الحمدللہ, تو میں ہر سال ہزاروں مسکینوں کو, ہزاروں ایسے غریبوں کو, ہزاروں عاشق رسول کو الحمدللہ عمرہ کراؤں گا ضرور انشاءاللہ. یہ میری نیت ہے. لیکن اللہ بس جب چاہے, جسے چاہے, جیسے چاہے وہاں دیتا ہے. تو اب ہم آپ سے کہنا چاہتے ہیں کہ آپ میں سے کسی ایک کو ہم عمرے پر بھیج رہے ہیں. جب آپ کو ابھی 2000 کمنٹس میرے پاس آئی ہیں, ابھی ایک ویڈیو اور آئے گی جس میں آپ کو پورا پروسیس اور بتایا جائے گا. اس سے ہم نے اندازہ یہ لگایا ہے کہ 2000 لوگوں نے ہمیں کمنٹ کی ہے, تو تقریباً ابھی اور کمنٹس آئیں گی. ہم لاسٹ ویڈیو میں آپ کو 10 دن کا ٹائم دیں گے کمنٹ کرنے کا, اور اسی میں بتائیں گے کہ پرچی بھری جائے گی آپ کے نام کی. اس پرچی کا تھوڑا سا چارج بھی رہے گا, زیادہ نہیں رہے گا, تقریباً 40 یا 45 یا 50 یا 55 روپے کا ایک پرچی کا چارج رہے گا ایک بندے کا. کوئی بڑی بات نہیں ہے, آدمی 150 روپے یوں ہی خرچ کر دیتا ہے. لیکن آپ میں سے پھر کسی ایک کو ہم سلیکٹ کر کے عمرے پہ بھیجیں گے, اس کا دل کتنا خوش ہوگا. اس کو دنیا کی ایسی خوشی ملے گی, وہ سوچے گا ہے میرے پاس سے تو صرف پرچی بھری گئی تھی 40-50 روپے کی, اور میں عمرے پہ جا رہا ہوں. ذرا سوچیں آپ, اگر آپ میں سے کوئی نہیں جا پایا اور ایک بندہ چلا جائے تو اس کا دل سے کیا دعا نکلے گی میرے عزیز. تو ہم یہ پروسیس چلا رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلدی. اس میں ٹائم بھی کافی لگے گا, ہمیں تقریباً 20 سے 25 دن لگ جائیں گے کاؤنٹنگ کرنے میں, پرچیاں بنانے میں. کئی لڑکے مجھے اس میں لگانے پڑیں گے میرے عزیز. میں جانتا ہوں یہ تو کتنا لمبا کام ہے, میں لیکن انشاءاللہ میں اس کو انجام دوں گا جب میں نے کہہ دیا تھا. تو بہت بہت شکریہ, آپ نے میری بات کو مکمل سنا. اب میں نے آپ سے سوال کیا ہے جنت میں سب سے پہلے کون جائے گا, آپ اس میں ہمیں کمنٹ میں جواب ضرور دینا اس کا بھی انشاءاللہ تعالیٰ. اب آپ کلام سن لیجئے, امام علی مقام کی شان میں کلام ہے. کلام سنتے ہی آپ کا دل دماغ ایک دم فریش, ایک دم تازہ ہو جائے گا میرے عزیزوں, فریش ہو جائے گا بالکل. آپ ایک بار سن لیجیے, ماں باپ کی عزت کریں, کبھی کسی کا دل نہ دکھائیں, اپنا حسن اخلاق اچھا رکھیں. اگر آپ کا اخلاق اچھا ہے نا, آپ کا ہر عمل انشاءاللہ اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہوگا. تو سب سے مین پوائنٹ اپنا حسن اخلاق اچھا بنا کر رکھیں. اخلاق اچھا ہوگا تو ہر کسی سے محبت سے پیش آئیں گے, پیار سے پیش آئیں گے, کبھی چڑچڑے نہیں ہوں گے انشاءاللہ. گھر پریوار میں سب کا خیال رکھنا چاہیے. تو میرے عزیزوں, آپ جو ہے دل کی گہرائی سے مفتی سلمان اظہری صاحب کے لیے دعا کریں کہ سپریم کورٹ میں اگر معاملہ جاتا ہے, جانے کے بعد میں وہاں سے انشاءاللہ تعالیٰ ان کے حق میں جو ہو بہتر ہی ہو. اور باقی تو اللہ بہتر جانتا ہے کہ ان کے حق میں کیا بہتر ہے, ہم تم نہیں جانتے. ہم صرف دعا کر سکتے ہیں ان کے لیے. اور ابھی کیا ہے, پارلیمنٹ کے اندر جو ہمارے مسلم سانسد بیٹھے ہیں ان کے لیے بھی لیٹر لکھنے کی بات چلی تھی پیچھے. میں نے بھی کوشش کی ہے اور لوگ بھی کوشش کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ دعا کریں کہ اس میں اللہ تعالیٰ ہمیں سب کو کامیابی دے. ٹھیک ہے انشاءاللہ. اب کلام سن لیجئے اور محبت سے کہیں سبحان اللہ. ہاں, لوگ یہ بھی پوچھ رہے ہیں مفتی سلمان اظہری صاحب کے بارے میں کہ گجرات ہائی کورٹ نے اگر ڈسمس کیس کر دیا ہے تو کیا ان کے وکیل یا مفتی سلمان اظہری اور کوئی گجرات ہائی کورٹ میں اپیل کر سکتے ہیں, کچھ اور معاملہ, کچھ عرضی پیش کر سکتے ہیں؟ کچھ نہیں کر سکتے. اب کچھ نہیں ہو سکتا, گجرات ہائی کورٹ نے ڈسمس کیس کر دیا ہے میرے عزیز. لیکن کوئی اگلی اپڈیٹ اس سے ریلیٹڈ اگر آتی ہے تو میں انشاءاللہ آپ کو ضرور بتاؤں گا. یہ محبت سے کہیں سبحان اللہ, اور نبی کے نواسوں کی شان میں یہ کلام ہے. آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا. امام حسین نے کربلا کے میدان میں سر کٹا دیا میرے عزیز, لیکن نماز نہیں چھوڑی. میرے وہ نوجوان بھائی جو نمازوں سے دور ہیں, امام علی مقام کی نماز کو یاد تو کریں, کبھی نماز نہیں چھوڑیں گے. 5 وقت کی نماز دل سے پڑھیں. میرے نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے نماز. پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب نماز ان کو الحمدللہ تحفہ ملا اللہ کی طرف سے, یہ تو 50 وقت کی نماز تھی, لیکن کرتے وہ 5 وقت کی بچی. لیکن کوئی بندہ دل سے خلوص سے 5 وقت کی نماز با جماعت ادا کرے گا, دل سے ادا کرے گا الحمدللہ, تو اس کو ثواب جو ہے 50 وقت کا ہی ملتا ہے. ہاں میرے عزیز, تو بہت بہت شکریہ آپ نے یہاں تک ہمیں سنا. آئیے کلام شروع کرتے ہیں. رب نے شبیر
واللہ دشمنان دین احمد کو مٹانے کے لیے، دشمنان دین احمد کو مٹانے کے لیے سوئے کربل چل دیا ہے، سوئے کربل چل دیا ہے قافلہ شبیر کا، واللہ واللہ مچل کے کہے یا حسین، کون کہتا ہے کہ پیاسے کربلا میں تھے حسین، کون کہتا ہے کہ پیاسے کربلا میں تھے حسین، کربلا میں خود ہی تھا، ہاں کربلا میں خود ہی پیاسا آب تھا شبیر کا، اللہ واللہ شبیر کا، ہاں میرے مولا دے رہا ہوں واسطہ شبیر کا، واللہ واللہ کربلا میں جا کے مرنے کا ارادہ کر لیا، امت آسی کی خاطر دشمنوں کو سر دیا، آخری شعر کہے یا حسین، نارے دوزخ کیا جلائے گی تجھے احمد کبھی، نارے دوزخ کیا جلائے گی تجھے احمد کبھی، ہو گیا ہے دل دیوانہ، ہو گیا
تو امام علی مقام کی شان میں جیسا بھی کلام لگا ہو آپ کو بس دعاؤں سے نوازیں کہ اللہ اپنی بارگاہ میں قبول کر لے۔ اگر آپ نے فیس بک پیج پہ ہمیں پورا دیکھا ہے، جزاک اللہ کہ آپ نے مجھے آخر تک سنا۔ ایک بات آج یہاں پر یہ کہنا چاہتا ہوں، یوٹیوب پر تو ماشاءاللہ پورا دیکھتے ہی ہیں، لیکن آپ میں سے اس وقت جو لوگ فیس بک پیج پر دیکھ رہے ہوں اور انہوں نے پورا یہ کلام سنا ہو، آخر تک ویڈیو کو دیکھا ہو، تو مجھے فیس بک پیج پر ایک کمنٹ ضرور کر کے بتائیں کہ ہم نے پورا دیکھا ہے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں کل صبح 10 بجے کوئی نئے پیغام کے ساتھ، ایک اچھے میسج کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔